टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। जिंदा मसीह के पाक, बुजुर्ग और मुकद्दस तरीन नाम में आज शब यकबार फिर आप तमाम सामईन और नाजरीन की खिदमत में आदाब बजा लाता हूं और शुक्रगुजार हूं खुदावंद का कि आज फिर एक और मौका मेरी जिंदगी में खुदावंद ने फराहम किया कि आप सब के साथ मिलकर मैं इस जिंदगी बख्श कलाम को सीखने वाला हूं। दुआएं की गई, प्रस्तश की गई, मीटिंग को प्रिजाइड किया गया, बरकत पाई है और अब वक्त आ गया कि कलाम खुदा के वसीला से भी हम बरकत पाने वाले हो सके। आज के दिन आपके साथ मिलकर मैं रोमियो के नाम पौलुस रसूल के लिखे गए खत का मुतालिया कर रहा हूं। गुजरे हफ्ते हमने इस मुताले का आगाज किया था और अभी तक हम पहले बाब की पहली आयत तक नहीं पहुंचे। सबब यह है कि केवल इसके कि इन आयात का मुतालिया तफसील के साथ किया जाए, इस खत का तारुफ होना बहुत जरूरी था और मैंने गुजरे हफ्ते आपकी खिदमत में इस खत के तारुफ का एक हिस्सा पेश किया और नजरसानी के तौर पर मैं यूं कहूंगा कि रोम में पाई जाने वाली कलीसिया जिसके नाम यह खत लिखा गया, हमें मालूम नहीं कि कौन से मकाम पर यह कलीसिया थी। मुमकिन है कि मुख्तलिफ जगहों पर छोटी जमातें हुई हों, क्योंकि जब हम कलीसिया की बात करते हैं तो हम गिरजा घर की बात नहीं करते, हम ईमानदारों की जमात की बात करते हैं। और पौलुस रसूल रोम गए भी नहीं थे कि उनके जरिया से वहां पर कलीसिया कायम हुई हो, और जिसके नाम पौलुस ने बाद में खत लिखा हो। यह एक अहम तरीन बात है कि उलमा के मुख्तलिफ ख्याल हैं। एक ख्याल जो आपकी खिदमत में पेश किया गया था कि मुमकिन है कि अहले यहूद की ईद पेंतिकोस्त को जो मुकद्दस पतरस ने वाज किया और तकरीबन 17 ममालिक और कौमों के लोग वहां पर मौजूद थे, कलाम सुन रहे थे, वहां पर रोमी मुसाफिर भी थे जो इस कलाम को लेकर गए हूं और उनके जरिया से वहां पर कलीसिया कायम हुई हो, यह पॉसिबल है। दूसरी बात यह कि यह भी मुमकिन है कि प्रिस्का और इक्विला, चूंकि वो रोम के थे और पौलुस रसूल से मिलने के लिए कुरिन्थस में गए, और हो सकता है कि इनके जरिया से वहां कलीसिया कायम हुई हो, यह मुमकिन है। और तीसरा अहम तरीन ख्याल उलमा यह बयान करते हैं कि यह भी मुमकिन है कि मुकद्दस पौलुस के जरिया से जो कलीसियाएं मुख्तलिफ इलाकों में कायम हुई हैं, उन कलीसियाओं में से कुछ लोग गए हों
اور وہاں پر جا کر منادی کی ہو اور وہاں پر کلیسیا قائم ہوئی ہو، یہ پاسبل ہے۔ لیکن پولس رسول وہاں پر نہیں گئے کہ ان کے ذریعہ سے وہاں کلیسیا قائم ہوئی ہو۔ لیکن ایک اہم ترین بات ہمارے مطالعے میں یہ بھی آتی ہے کہ مقدس پولس نے 57 عیسوی میں، جو پہلی صدی عیسوی میں ہے، یہ خط روم کی کلیسیا کو کورنتھس سے لکھا ہے۔ 57 عیسوی میں مقدس پولس نے یہ خط کورنتھس سے روم کی کلیسیا کو لکھا، لیکن پولس نے خود اپنے ہاتھوں سے نہیں لکھا۔ ایک کاتب تھا بنام ترتیس، ہم نے گزرے ہفتے حوالہ جات کے ساتھ دیکھا تھا، اس کے ذریعہ سے یہ خط لکھوایا گیا تاکہ ان کلیسیاؤں میں جا کر اس خط کو پیش کیا جائے اور لوگ اس بات کو جانے کہ انجیل کیا ہے اور راست بازی کیا ہے۔ ایک اور بات، اور وہ یہ ہے کہ اگرچہ یروشلیم کی کلیسیا سارے کے سارے ایماندار یہودی پس منظر سے تھے، لیکن جو روم کی کلیسیا تھی اس کلیسیا میں یہودی پس منظر سے بھی تعلق رکھنے والے لوگ تھے اور غیر قوم کے پس منظر سے بھی تعلق رکھنے والے لوگ تھے۔ یہودی بھی اور غیر قوم کے لوگ بھی مسیح کی صلیب کے پیغام کو قبول کرنے کے وسیلہ سے اب ایک ہی کلیسیا کے اراکین اور ممبرز ٹھہرے، ایک ہی خون سے خریدے ہوئے، ایک ہی ایمان اور ان کی ایک ہی منزل تھی۔ اور پولس رسول نے اس کلیسیا میں، یعنی روم کی کلیسیا میں، ایک کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے، اگرچہ چند اور بھی وجوہ ہیں جن پر ہم بات کریں گے، لیکن مین کنفیوژن روم کی کلیسیا میں جو پائی جاتی تھی وہ یہ تھی کہ جو غیر قوم سے مسیح یسوع پر ایمان لائے تھے، ان کی بابت ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایمان لائے اور وہ راست باز ٹھہرے، لیکن جو یہودی پس منظر سے تھے وہ ایسی شرعی باتوں کو ان پر لاگو کرتے تھے کہ یہ ضروری ہے مسیح پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ تب آپ راست باز ٹھہریں گے، جیسے ختنہ اور ایسی باتیں۔ اور جب پولس رسول نے اس کلیسیا کو خط لکھا، اس خط کا بڑا مضمون بھی راست بازی یا خدا کی راست بازی ہے جو گناہگار انسان کے لیے، اور اس راست بازی کو جو راست باز یسوع مسیح کے وسیلہ سے حاصل ہوتی ہے، مقدس پولس نے اس کا ذکر کیا ہے۔ یاد رہے کہ پولس رسول ایک انتہائی معروف ترین شخصیت تھی ابتدائی کلیسیا میں، اور ایون کتاب مقدس کے اوراق اور کلیسیائی تاریخ میں، اور ایون آج تک مقدس پولس یوں لگتا ہے کہ جیسے وہ آج بھی زندہ ہے، فزیکلی بھی، اگرچہ اسپرچولی تو ہے ہی، لیکن فزیکلی بھی میں بات کرتا ہوں، یعنی یوں لگتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ اس عظیم شخصیت کی یہ تصنیف ہے جو اعلیٰ تعلیم یافتہ، شریعت کا ماہر، اور یوں کہہ سکتا ہوں کہ پروفیسر، اور اس کے ساتھ ساتھ
اپنے دین سے اتنا لگاؤ اور انس رکھنے والا کہ اس غیرت ایمان کے سبب سے وہ جو شریعت کو ماننے والے نہیں تھے کہ اس کے ذریعہ سے راست بازی ہے، ان کو پکڑ پکڑ کر جیل میں ڈالتا تھا، اور ایون مقدس اسطفنس جیسے لوگوں کی شہادت میں اس کا اہم ترین کردار تھا۔ پولس نے اس خط میں انجیل کو بڑے واضح طور پر بیان کیا کہ انجیل کیا ہے، خوشخبری کیا ہے، اور بڑی دلیری کے ساتھ اس کی منادی کی، اور کہا کہ آدم اول کے ذریعہ سے گناہ متعارف ہوا، موت متعارف ہوئی، لیکن آدم ثانی کے وسیلہ سے گناہ کا توڑ، گناہ کی معافی اور راست بازی اور ہمیشہ کی زندگی میسر ہوئی ہے۔ نجات کا بڑے واضح طور پر مقدس پولس نے اس خط میں ذکر کیا ہے، اور پولس رسول نے یہ کلیئرلی واضح طور پر بیان کیا ہے کہ نجات ایمان کے ذریعہ سے ہے اور خدا کے فضل کے وسیلہ سے ہے، نہ کہ نیک اعمال کرنے کے ذریعہ سے۔ یاد رہے کہ کسی غلط فہمی کے ہم شکار نہ ہو جائیں، پولس کے کہنے کا یہ مطلب نہیں تھا کہ مسیح پر ایمان لے آئیں اور اس کے مطابق اس کے بعد جو چاہے کرتے پھریں۔ نو اینڈ نیور۔ مسیح یسوع پر جو ایمان ہم لاتے ہیں نا، وہ ہمیں تحریک بخشتا ہے کہ مسیح کے اس عظیم فدیہ اور کفارے کو یاد رکھتے ہوئے ہم آئندہ کے لیے جب تک جیتے ہیں وہ کریں جو خداوند کے جلال اور نسل انسانی کی فلاح اور بہبود کا سبب ہو۔ بالفاظ دیگر، نیک اعمال سے کوئی عذر نہیں کہ نہ کیے جائیں، نہیں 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 نہیں، کیونکہ نیک اعمال تو روح القدس کا پھل ہے، اس کام کا جو پاک روح کے وسیلہ سے ہماری زندگی میں ہوا ہے، اس کا عملی طور پر اظہار ہے۔ مجھے یوں کہنا چاہیے کہ بہت سارے لوگ جو مسیحی نہیں، وہ نیک اعمال اس لیے کرتے ہیں کہ پاسبل ہے کہ ان کا بیڑا پار لگ جائے۔ شور نہیں ہے، ممکن ہے کہ ہمارا بیڑا پار لگ جائے، اس لیے وہ نیک اعمال کرتے ہیں۔ آسان لفظوں میں یہ کہ وہ نیک اعمال کرتے ہیں نجات پانے کے لیے، لیکن مسیحی نیک اعمال اس لیے نہیں کرتے کہ ہم نجات پائیں، بلکہ چونکہ ہم نجات پائے ہوئے ہیں مسیح یسوع پر ایمان لانے کے وسیلہ سے، اس لیے ہم نیک اعمال کرتے ہیں۔ اسی لیے تو مسیح نے کہا تھا نا اپنے مقلدین سے کہ تم زمین کا نمک ہو، اثر چھوڑو، تم دنیا کا نور ہو، روشنی دو۔ اور پولس رسول کرنتھس کی کلیسیا کو لکھتے ہوئے فرماتے ہیں، تم وہ زندہ خط ہو جس پر میسج ہے جو پڑھا جاتا ہے، اور جس خط میں کوئی میسج نہیں ہے وہ کہے کا خط ہے، وہ تو مذاق ہے۔ ایسا ہی نہیں، اسی طرح
मुकद्दस पौलुस के कहने का मतलब यह है कि ईमान वालों यानी मसीह पर ईमान लाने के बाद आपकी जिंदगी से मसीह के से काम जाहिर होने चाहिए, जो इस बात का इजहार है कि आप निजात पा चुके हैं। रोमियो का खत और उसका पहला बाब और इसकी 16 और 17 आयत में पौलुस इस इंजील की बाबत क्या कहता है, जिसके लिए वो जिंदा भी रहा और इंजील को सुनाता भी रहा, कभी शर्माया नहीं, और इस इंजील की खातिर वो शहीद भी हुआ। मुकद्दस पौलुस फरमाता है रूहुल कुद्स की तहरीक से, क्योंकि मैं इंजील से शर्माता नहीं, इसलिए कि वो हर एक ईमान लाने के वास्ते पहले यहूदी फिर यूनानी के वास्ते निजात के लिए खुदा की कुदरत है। इंजील खुशखबरी इस वास्ते कि उसमें खुदा की रास्तबाजी ईमान से और ईमान के लिए जाहिर होती है, जैसा लिखा है कि रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। और यह जैसा लिखा है, यह अहदे अतीक की तरफ मुकद्दस पौलुस इशारा कर रहे थे, जो हबक्कूक नबी का सहीफा और इसका 2 बाब और उसकी 4 आयत है, वहां से यह रेफरेंस लिया है। तो इंजील खुदा की कुदरत है, खुदा का फजल है गुनाहगार इंसान को रास्तबाजी, गुनाहों की मुआफी और अबदी जिंदगी के हुसूल के लिए। मुकद्दस पौलुस फिर से मुझे याद आता है कि पहला कोरिन्थियों 15 बाब, यूं तो पहली ही आयत से वो अहले कोरिन्थुस को यह बताते हैं कि मैं तुम्हें वो खुशखबरी सुना चुका हूं, यानी इंजील, जिस खुशखबरी को तुम लोगों ने सुन भी लिया, उसको कबूल भी किया और उस पर कायम भी हो। और फिर कहते हैं वो खुशखबरी यह है कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मोआ और फिर तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक वो मुर्दों में से जी उठा। यह है खुशखबरी कि कोई मासूम, कोई रास्तबाज, कोई बेगुनाह जिसने कोई पाप नहीं किया था, हम पापियों और गुनाहगारों की खातिर मर गया, ताकि हमारी नाराजगी को वो अपने ऊपर ले ले और उस रास्तबाज पर ईमान लाने के वसीला से हम रास्तबाज ठहरे। यह है वो खुशखबरी, यह है वो इंजील जो हम अहले जहान को सुनाते हैं कि मसीह पर ईमान लाकर आप अबदी जीवन और अबदी हयात पा सकते हैं। इस अजीम शख्सियत ने इस तवील और मुफस्सल खत में कई और बातों पर से भी पर्दा उठाया है। एक तो यह कि मैं आऊंगा तुम्हें मिलने के लिए, और बाय द वे मुकद्दस पौलुस अपने यूं कहा जा सकता है कि रोम गए तो सही, यह तकरीबन 60 यानी 60 ईस्वी में, लेकिन वो एक कैदी की हैसियत से, और फिर रोमी मसीहों को भी वो मिले
اور 2 سال تک پولس روم میں قیدی کی حیثیت سے رہے. لیکن اس دوران پولس تو قید تھے، لیکن انجیل اور خدا کا کلام مقید نہیں، آزاد تھا. اپنی زبان اور اپنے اعمال سے رسول قید کے عالم میں بھی تعلیم دیتے اور منادی کرتے چلے جا رہے تھے. بعد میں ہسپانیہ یعنی اسپین کا پروگرام بنایا، لیکن ہم اس کی بابت ابھی نہیں جانتے. لیکن اہم ترین بات یہ ہے کہ پولس نے جب 57 میں لکھا تو 60 میں وہ قیدی کی حیثیت سے وہاں گئے، اور لکھتے وقت آپ نے کہا کہ میں آؤں گا تمہارے ساتھ رفاقت رکھنے کے لیے. یہ ایک بات تھی. نمبر 2، میں پہلے ہی ذکر کر چکا ہوں کہ مقدس پولس نے انجیل کی وضاحت کی ہے، توضیح، تفسیر اور تشریح کی ہے کہ انجیل کیا ہے، تاکہ کوئی روایات اور ٹریڈیشن کو ہی مسیحیت یا انجیل نہ سمجھے، بلکہ اس پیغام کو قبول کرے جو صلیب کا پیغام ہے. کلیئرلی اور واضح طور پر اس انجیل کو، خوشخبری کو آپ نے دوسروں کے سامنے رکھا ہے. اور تیسری بات، مقدس پولس نے مسیحی ایمان کی جو حقیقت ہے، جو سچائی ہے، اس کو بڑے کھول کر بیان کیا ہے، جس کا ذکر میں کر چکا ہوں کہ صرف ایمان ہے، اور اگر اعمال نہیں تو یہ ایمان کیسا ایمان ہے؟ ایمان وہ ہے جو ہماری زندگی میں پاک روح کی تحریک سے اگر ہم اس کو اجازت دیں تو وہ کام کرتا ہے جو خداوند کی شان کے شایع ہو. اور حقیقی ایمان کی وضاحت اسی طور پر ہمیں اس خط میں نظر آتی ہے. چوتھی بات، مقدس پولس نے یہودی بیک گراؤنڈ اور غیر قوم کے بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھنے والے مومنین پر اس بات کو ظاہر کیا کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ کیسے رہیں، محبت اور پیار اور یگانگت سے. کوئی چیز آپ کو ایک دوسرے سے جدا نہ کرنے پائے. اور مجھے اور آپ کو بھی آج اس بات کو ملحوظ خاطر رکھنے کی ضرورت ہے کہ کوئی چیز ہمیں خداوند سے ماں بعد ایک دوسرے سے جدا نہ کرنے پائے، بلکہ ہم مسیحا کے نقش قدم پر بڑھتے اور چلتے چلے جائیں. گویا میں پانچویں بات یوں کہوں گا کہ مقدس پولس نے یہودی پس منظر سے تعلق رکھنے والے ایمانداروں اور غیر قوم سے تعلق رکھنے والے ایمانداروں کے بیچ میں اتفاق، یگانگت اور ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے یہ خط لکھا ہے. اور پھر پولس رسول، جیسے میں نے کہا، وہ اپنے آپ کی بابت کہتے ہیں کہ میں ہسپانیہ یا اسپین جاؤں گا. اسی رومیو کے خط اور اس کے 15 باب اور اس کی 24 آیت میں ہمیں ذکر ملتا ہے. اس لیے
जब इस्फानिया को जाऊंगा, इस्फानिया या हिस्पानिया या स्पेन, प्रेजेंट स्पेन है, को जाऊंगा तो तुम्हारे पास होता हुआ जाऊंगा, यानी रोम के ईमानदारों के पास से, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि उस सफर में तुझसे मिलूंगा और जब तुम्हारी सोहबत यानी रफाकत से किसी कदर मेरा जी भर जाएगा तो तुम मुझे उस तरफ रवाना करोगे, यानी स्पेन की तरफ। और फिर 30 आयत में लिखा है, और ए भाइयों, मैं यीशु मसीह का जो हमारा खुदावंद है वास्ता देकर और रूह की मोहब्बत को याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूं कि मेरे लिए खुदा से दुआएं करने में मेरे साथ मिलकर जान फिशानी करो, और फिर कि मैं यहूदिया के नाफरमानों से बचा रहूं और मेरी वो खिदमत जो यरूशलेम के लिए है मुकद्दसों को पसंद आए, और खुदा की मर्जी से तुम्हारे पास खुशी के साथ आकर तुम्हारे साथ आराम पाऊं। खुदा जो इत्मीनान का चश्मा है तुम सब के साथ रहे, आमीन। अजीजों, आज इस वक्त से मुस्तफीद होते हुए हमने इस खत के तारुफ के दूसरे हिस्सा को मुकम्मल किया है, और खुदावंद ने चाहा और खुदावंद की मर्जी हुई तो मैं नेक्स्ट जुमेरात को फिर से यहां से आगाज करूंगा, यानी पहले बाब की पहली आयत से, कि पौलुस रसूल अपने आप को किस तरह मुतारफ करवाते हैं, और यूं हम रफ्ता रफ्ता आगे बढ़ते चले जाएंगे। हमने आज मुख्तसर तौर पर अपने इल्म में इजाफे के लिए और जरा सोचने के लिए भी यह सीखा है कि कलीसिया में यूनिटी, अलहाक, हम आहंगी और इत्तेफाक पैदा करने के लिए हम क्या रोल प्ले करते हैं। कहीं कलीसिया में हमारी किसी बात के सबब से कोई दरार तो नहीं पड़ रही, और ये कि मैं अपनी निजात के काम को क्या समझता हूं। निजात यानी ईमान, सलीब का पैगाम कबूल करना, प्लस कोई और चीज भी, यह जरा सोचना है, क्योंकि निजात पाने के लिए ईमान का होना बहुत जरूरी है, बाकी तमाम बातें सानवी हैसियत रखती है। कहीं हम निजात के लिए नेक काम तो नहीं कर रहे। मैं ईमान रखता हूं कि चूंकि हम निजात पाए हुए हैं इसलिए नेक काम करते हैं, और हमें इस बात को याद भी रखने की जरूरत है कि क्या मैं पौलुस की तरह इस इंजील के बयान के लिए जिंदा हूं और इसी के लिए मरूंगा भी, या इंजील को और यीशु को कैश कर रहा हूं अपना घर, बंगला, प्रॉपर्टी और अपना नाम पैदा करने के लिए। अगर ऐसा है तो बहुत सारे ऐसे ईमानदारों के ईमान के जहाज गर्क हो गए
ہم اپنے آپ کو پہچانیں اور دیکھیں کہ ہم کہاں پر ہیں۔ چھوٹی سی دعا کے ساتھ اس بائبل سٹڈی کو مکمل کرتا ہوں۔ اے قادر مطلق خداوند، جب ہم اس کلام کے آئینے پر اپنے آپ کو دیکھتے ہیں، اس ترازو پر اپنے آپ کو تولتے ہیں اور اس کسوٹی پر اپنے آپ کو پرکھتے ہیں، او خداوند، ہم کم نکلتے ہیں۔ اپنی ناکامیوں اور اپنی کمزوریوں کا اور اپنے فیلیورز کا آپ کے حضور اقرار کرتے ہیں۔ یسوع کے نام سے ہمیں معاف کیجیے۔ ہماری سوچ، ہمارے خیال، ہمارے دل، ہماری نیت اور ارادے بدل جائیں۔ ہم اس انجیل کی خاطر جیے اور اسی کی خاطر مرے۔ ہم پہلے خدا باپ آپ کی بادشاہی اور راست بازی کے متلاشی ہوں، نہ کہ پیسہ، پوزیشن اور پراپرٹیز کے، کیونکہ یہ تو آپ اپنے محبوب لوگوں کو نیند ہی میں دے دیتے ہیں۔ ہمارے ایمان کو مضبوط کیجئے خداوند، اور اپنے ساتھ راستی سے چلنے کا فضل بخشیے۔ خداوند، ہمارے ساتھ جتنے بھی اس اسکائپ آئی ڈی پر موجود ہیں یا فیس بک کے متعدد پیجز پر لائیو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، یوٹیوب چینلز پر اور واٹس ایپ گروپس میں، خداوند منت کرتا ہوں اپنے لوگوں کو برکت، صحت اور تندرستی دیجیے۔ بیماریاں یسوع کے نام سے کافور ہو جائیں، بے برکتی جاتی رہے اور آپ لعنت کو برکت میں بدل دیجیے۔ اپنے لوگوں کے ایمان کو مضبوط تر کیجیے۔ سنیے ہماری دعا اور التجا کو اور قبول کیجیے مسیح خداوند کے وسیلے سے، آمین۔ خداوند آپ سب کو بھاری برکت عنایت فرمائے۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویک، اگر خداوند کی مرضی ہوئی تو۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔